आज हम मुकद्दस लूका की अंजील उसका छठा बाब और उसकी आयात 24 ता 26 पर ध्यान ज्ञान करेंगे। और आज हम दोहरी बरकत इसके बारे में सुनेंगे। मगर अफसोस तुम पर जो दौलतमंद हो, क्योंकि तुम अपनी तसल्ली पा चुके। अफसोस तुम पर जो अब शेर हो, क्योंकि तुम भूखे होगे। अफसोस तुम पर जो अब हंसते हो, क्योंकि मातम करोगे और रोओगे। अफसोस तुम पर जब लोग तुम्हें भला कहें, क्योंकि उनके बाप दादा झूठे अंबिया के साथ भी ऐसा ही किया करते थे। क्या अमीर होना, सब कुछ पास होना, हंसना और सब लोग हमारे बारे में अच्छा बोलें या अच्छी राय रखें, क्या ये खतरनाक है? ऐसा लगता है कि खुदावंद यीशु मसीह के मुताबिक ये खतरनाक है। खुदावंद यीशु मसीह क्यों इन चीजों के बारे में या इन चीजों के खिलाफ खबरदार करते हैं? और इससे पहले वो गरीब, भूखा, रोने और बेइज्जत होने को क्यों मुबारक करार देते हैं? बुनियादी तौर पर खुदावंद यीशु मसीह 4 आम गुनाहों की मजम्मत कर रहे थे, जो कि लालच, पेटूपन, बेरहमी और शोखी हैं। और उन 4 गुनाहों के बरक्स उनकी मुख्तलिफ खूबियों को फरोग दे रहे थे। गुर्बत अपने अंदर बजाते खुद पाकीज़गी के लिए काफी नहीं है, लेकिन मुकद्दस लूका की अंजील में खुदावंद यीशु मसीह ने लफ्जी तौर पर गरीब होने को मुबारक करार दिया है। ये मुकद्दस मत्ती की अंजील से भी आगे है, जिसमें रूह का गरीब होना मुबारक कहा गया है। रूह में गरीब होना इस दुनिया की मादी चीजों से रूहानी तौर पर अलग होना है, ताकि हम खुदा की आसमानी दौलत के लिए पूरी तरह खुले रह सकें। कुछ लोग मादी दौलत होने के बावजूद उनसे लातल्लुक हैं। मुकद्दस लूका की बयान करदा मुबारकबादियों के तनाजुर में खुदावंद यीशु मसीह बराह रास्त कहते हैं, मुबारक हो तुम जो गरीब हो, और अफसोस हो तुम पर जो दौलतमंद हो। इस तालीम में हम एक दूसरी नेमत दरियाफ्त करते हैं, जो मुकद्दस मत्ती के तनाजुर में नहीं पाई जाती। रूहानी लातल्की यानी कि रूह की गुर्बत इसके अलावा एक नेमत के तौर पर पहचानी जाती है, और गुर्बत को उस रूहानी लातल्की हासिल करने का आसान तरीका करार दिया गया है। मादी दौलत अगरचे अपने आप में गुनाह नहीं है, लेकिन अपने साथ बहुत सी आजमाइशें लाती है, मसलन खुद इन्हसारी और खुद गर्जी वगैरह। इस तरह जब कोई रूहानी तौर पर गरीब है, तो उसका दुनियावी चीजों से अलग होना आसान है, बजाय इसके कि जब कोई अमीर हो। यह गरीब और अमीर दोनों के लिए कबूल करना एक मुश्किल सच है। गरीब अक्सर यह सोचकर अमीर बनना चाहते हैं कि अगर वो दौलतमंद होते तो वो अपनी दौलत दूसरों के साथ बांटते और खुद को उस दौलत से अलग रखते। अमीर अक्सर अमीर होने से लुत्फ अंदोज होते हैं और यकीन रखते हैं कि वो रूहानी तौर पर उस दौलत से अलग हैं, लेकिन असल में वो अलग नहीं है। भूखा होना भी एक बाबरकत हालत के तौर पर पहचाना जाता है, जबकि शेर होना एक खतरनाक हालत है। जब हम हकीकी तौर पर भूखे होते हैं, मिसाल के तौर पर रोजे की वजह से या खाने की कमी की वजह से, तो अपनी भूख और प्यास को
خدا کی طرف موڑنا آسان ہوتا ہے، تاکہ وہ اپنے الہی خزانوں سے ہماری بھوک ختم کرے اور اس کے دیے گئے رزق پر زیادہ آسانی سے بھروسہ کیا جا سکے۔ خوراک کی کثرت، خاص طور پر عمدہ کھانا، ہمیں ایک پیٹ بھرے اطمینان کے ساتھ آزماتا ہے، جس سے خدا اور اس کی پاک مرضی کے لیے بھوک اور پیاس کو پورا کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ لہذا اگر ہم لذتوں سے پرہیز کرتے ہیں اور بھوک کا تجربہ کرتے ہیں تو خدا کے فضل کی بدولت ہم پیٹو پن اور اس طرح کی دوسری آزمائشوں سے بچ جاتے ہیں۔ اس معاملے میں ہنسنا اور رونا خوشی اور مایوسی کا حوالہ نہیں دے رہے ہیں، بلکہ وہ ان لوگوں کی طرف اشارہ کر رہے ہیں جو ہمیشہ تفریح اور عیش و عشرت کی زندگی گزارنے کے خواہاں رہتے ہیں۔ بہت سے لوگ تفریح، عیش و عشرت اور لمحاتی لذتوں کے لیے جیتے ہیں۔ رونے سے مراد وہ لوگ ہیں جنہوں نے یہ جان لیا ہے کہ دنیا کی عارضی لذتیں کبھی پوری نہیں کی جا سکتی، لہذا مستقل تفریح اپنے ساتھ ایک حقیقی آزمائش لاتی ہے، جبکہ اس وقتی لذت کی اس شکل کا کھو جانا اس آزمائش کو ختم کرنے میں مدد کرتا ہے۔ آخر میں خداوند یسوع مسیح نے سب کی طرف سے اچھا کہا جانے کی بجائے اگر اس کی وجہ سے لوگ ہم سے نفرت کرتے، رد کرتے، توہین کرتے اور برا بھلا کہتے ہیں تو خداوند یسوع مسیح اس کو برکت قرار دیتے ہیں۔ اس معاملے میں خداوند یسوع مسیح اس تعریف کی طرف اشارہ کر رہے ہیں جو ان چیزوں سے آتی ہیں جن کا ابدی نقطہ نظر سے کوئی مطلب نہیں ہے۔ جب سب ہمارے بارے میں اچھی بات کرتے ہیں، ایسی خوبیوں اور کامیابیوں کی تعریف کرتے ہیں جو حقیقی مسیحی خوبیاں نہیں ہیں، تو ہم اپنے اطمینان کے لیے اس تعریف پر بھروسہ کرنے کی آزمائش میں پڑ جائیں گے۔ لیکن اطمینان کی یہ شکل سوائے فضول خرچی کے اور کچھ نہیں ہے، اور آخر میں یہ شکل کبھی بھی مطمئن نہیں ہوتی۔ تاہم جب کوئی اپنے اندر خدا کی خوبیوں کو دیکھتا ہے اور اس کی تعریف کرتا ہے تو سب سے پہلے خدا کی تعریف کی جاتی ہے اور ہمیں خدا کے جلال میں شریک ہونے کی سعادت ملتی ہے۔ آج اس بات پر غور کریں کہ کیا ہم امیر بننے کو ترجیح دیتے ہیں، بہترین کھانے پینے کو ترجیح دیتے ہیں، مسلسل تفریح کرتے ہیں اور دوسروں سے حسد کرتے ہیں، یا کیا ہم اس قسم کی زندگی کو آزمائشوں کے طور پر دیکھتے ہیں؟ ان ٹھوس روحانی برکات پر بھی غور کریں جو ان لوگوں کو ملتی ہیں جو حقیقی طور پر غریب، بھوکے، معتدل اور عاجز ہیں۔ یہ خداوند یسوع مسیح کی طرف سے ایک بہت ہی ضروری تعلیم ہے۔ اگر ہم اس تعلیم کے مطابق زندگی نہیں گزار رہے تو جان لیں کہ یہ اس بات کی علامت ہے کہ ہماری زندگی میں اب بھی مختلف قسم کی چیزیں ہیں جن سے ہمیں خود کو لا تعلق کرنا ہے۔ خاص طور پر اس مبارک بادی پر غور کریں جس کو اپنانا ہمارے لیے سب سے مشکل ہے، اور اس مبارک بادی کو غور و فکر اور دعا کا ذریعہ بنائیں۔ ایمانداری اور کھلے پن کے ساتھ ایسا کرنے کے نتیجے میں ہم ان لوگوں میں شامل ہوں گے جو واقعہ ہی خدا کی نظر میں بابرکت ہیں۔ ہم دعا مانگے۔ ہمارے مبارک خداوند، آپ غریب، بھوکے، معتدل اور کامل درجے کے عاجز تھے۔ ان وجوہات کی بنا پر آپ کامل فضیلت سے مامور تھے۔ برائے کرم اس دنیا کے فریبوں کو دیکھنے اور سمجھنے کے لیے
ہماری آنکھیں کھول دیں تاکہ ہم آپ کے ساتھ حقیقی پاکیزگی کی زندگی گزار سکیں اور آسمانی بادشاہی کی دولت کا تجربہ کر سکیں۔ خدا یسوع مسیح ہمارا بھروسہ آپ پر ہے، آمین۔